सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, न्यूज़ पंच के साथ मैं हूं माहरूख शहरियार। मौसम बदल रहा है, क्लाइमेट चेंज हो रहा है। ऐसे में कराची में भी हम देख रहे हैं कि मौसम अपनी अबतर सूरत हाल में इस वक्त हमें नज़र आ रहा है। गो के कहा गया था पहले से प्रेडिक्शंस की गई थी बारिशें होने की, और बारिशें हुई भी हैं, तेज़ हल्की, बहुत ज़्यादा तेज़ स्पेल्स भी हमने देखे हैं। लेकिन उसके बाद जो शहर का इंफ्रास्ट्रक्चर है वो भी जवाब दे गया है। शहर भीग चुका है। 3 रोज़ा बारिशों की पेशगोई पर सिंध हुकूमत ने हाई अलर्ट जारी कर दिया है। निकासियाब के हंगामी इकदाम शुरू हैं। नशेबी इलाकों में मशीनें तो मुतहर्रिक है, अमला भी फील्ड में मौजूद है, मगर शहरी अब भी अजियत से दो चार हैं। उधर मुल्क के दीगर हिस्सों की बात कर ली जाए तो वहाँ पर भी बारिशें कहर बनकर ढा रही हैं। मुख्तलिफ हादसात में बच्चों समेत कई जानें ज़ाया हो चुकी हैं। बाजोड़ की बात कर लें, एबटाबाद या बलूचिस्तान के इलाके, वहाँ पर छतें गिरने की इतलात हैं, दीवारें गिरी हैं जिससे अफसोसनाक अमवात रिपोर्ट हुई हैं। जबकि किला अब्दुल्ला, किला सैफुल्लाह, गुलिस्तान और जंगल पीर अलीज़ई में भी सैलाबी रेलों ने तबाही मचाई है। कई मकामात पर सैलाबी रेलों ने सड़कों और गाड़ियों को भी अपने लपेट में ले लिया है। मरी में भी तूफ़ानी बारिशों का रहा है जिसकी बिना पर सयाहों को गैर ज़रूरी सफ़र से रोक दिया गया है। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों में बलूचिस्तान, केपी, पंजाब, मगरबी अजला, कश्मीर और पहाड़ी इलाकों में चंद एक मकामात पर तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिशें हो सकती हैं। इसी हवाले से मजीद बात कर लेते हैं। हमें स्पोक्स पर्सन PMD अंजुम नज़ीर साहब ज्वाइन कर रहे हैं। अंजुम साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए वक्त निकालने के लिए। सबसे पहले तो हम कराची पर ही बात कर लेते हैं। कराची की जो सिचुएशन है इसके हवाले से तकरीबन एक हफ्ता पहले से अलर्ट जारी कर दिया गया था, और एग्जैक्टली ये जो प्रेडिक्शंस हैं ये बिल्कुल सही साबित हुई हैं। ये फोरकास्ट हमें बता रही है कि जो आगे आने वाले स्पेल्स हैं वो भी कितने ख़तरनाक हो सकते हैं। अभी तक कितनी बारिश रिकॉर्ड की गई है इस हवाले से बताइएगा, और जो शाम 6 बजे के बाद वाला स्पेल है उस हवाले से क्या तवक्को की जा रही है? जी बहुत शुक्रिया। देखें, अभी सुबह वाले स्पेल में तो तकरीबन 13-15 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई थी। उसके बाद वाले स्पेल की जो है रीडिंग्स अभी ऑन द वे हैं। थर्डली जो तीसरा स्पेल है वो तकरीबन 8 या 9 बजे के आसपास एक्सपेक्टेड होगा। वो इन 2 स्पेल से ज़्यादा अब तक की सूरत हाल के मुताबिक उसकी इंटेंसिटी ज़्यादा होगी। मौजूदा स्पेल से भी जो है वो तकरीबन शहर के अक्सर इलाकों में जो है वो सड़कें ज़ेरे आब नज़र आई हैं। क्लिफ्टन के इलाके में जो है वो हिल स्टॉर्म भी हुआ है, बहुत छोटे हिल थे, तहम अच्छी तेज़ हवाओं के साथ और गरज चमक के साथ काफ़ी इलाकों में मूसलाधार बारिश हुई है। अच्छा, ये बताइएगा, इसको हम क्लाइमेट चेंज कह सकते हैं? क्योंकि अप्रैल के महीने में इस तरह की गरज चमक के साथ धुआंधार बारिशें, यूजुअली हम देखते हैं कि कराची में अप्रैल का महीना गर्म होता है। जी बिल्कुल, पिछले कुछ जो पाकिस्तान भर के जो आप कह लें वेदर पैटर्न्स हैं वो शिफ्टिंग की तरफ जा रहे हैं। यानी कि जो बारिशें हम जनवरी फरवरी में देखा करते थे वो अब अप्रैल मार्च में आ गई हैं। और इस मरतबा जो है लास्ट ईयर हमने देखा कि बिल्कुल ड्राई अप्रैल था, कोई बारिश नहीं हुई थी। उससे पिछले साल भी तकरीबन 2.2 मिलीमीटर बारिश थी अप्रैल के महीने में। तो ये आप कह सकते हैं कि ये क्लाइमेट चेंज का शाखसाना है। राइट। ये भी बताइएगा कि आगे आने वाले दिनों में हम क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं? क्योंकि मैं कहीं पर पढ़ रही थी, कुछ सारी रिसर्चेस सामने आ रही थी जिसमें बताया गया कि जो अप्रैल का पूरा महीना है, कराची समेत मुख्तलिफ जो हमारे इलाके हैं या इसके अलावा जो हमारे शहर हैं, दीगर सूबे हैं, वहाँ पर भी काफ़ी ज़्यादा बारिशें रिपोर्ट हो सकती हैं। इज़ दैट ट्रू? एक्सपेक्टेड ये है कि इस साल अप्रैल में तकरीबन 3 से 4 स्पेल जो हैं वो मुल्क को मुतासर करेंगे। ये पहला स्पेल था अप्रैल का। दूसरा स्पेल तकरीबन 6 तारीख के आसपास मुल्क को मुतासर करेगा। उसमें इम्कानात हैं कि सिंध भी मुतासर होगा। इसके बाद मज़ीद 2 सिलसिले होंगे, उनके बारे में भी कहना कबल वक्त है कि क्या आया वो पाकिस्तान के सदर्न हाफ को इम्पैक्ट देते हैं या नहीं। सही है। मॉनसून के हवाले से थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं, क्योंकि अभी आगे मॉनसून भी आ रहा है, फिर प्री मॉनसून हम इसको भी कह सकते हैं शायद। मैं इतना परफेक्टली नहीं जानती हूँ, आप मेरी तस्दीक कीजिएगा। तो ये बताइएगा मॉनसून किस तरह का रहेगा ओवरऑल पूरे पाकिस्तान की, अगर हम सिचुएशन की बात कर लें? क्योंकि लास्ट टाइम हमें याद है किस तरह के डिजास्टर्स हमें देखने को मिले थे। गो के तैयारियाँ पूरी होने के बावजूद भी इतना अनएक्सपेक्टेड मॉनसून था कि उसमें बहुत ज़्यादा अमवात रिपोर्ट हुई थी, इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत बुरी तरह से मुतासर हुआ था। जी देखिए, ये प्री मानसून रेनफॉल्स नहीं है, ये ट्रांजिशन पीरियड की रेनफॉल्स हैं जिसमें हम एक सीज़न से दूसरे सीज़न की तरफ जा रहे होते हैं, यानी कि सर्दियों से गर्मियों की जानिब। तो ये ट्रांजिशन पीरियड की रेनफॉल्स हैं। आपका प्री मानसून जो होता है वो तकरीबन जून में होता है, और पाकिस्तान में मानसून की जो मेट्रोलॉजिकल डेट्स हैं वो ऑलमोस्ट 1 जुलाई है, और इसमें +- 1 वीक हो सकता है।
تاہم ابھی مونسون کے بارے میں کہنا قبل وقت ہے. مئی کے اینڈ میں جا کر جو ڈیٹا کمپائل کیا جاتا ہے اس سے پتہ چلتا ہے کہ آنے والا مونسون کیسا ہوگا. ٹھیک ہے، انجم نذیر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. یہ بھی بتائے گا جو کل کا اسپیل بتایا جا رہا ہے لاسٹ ہی بتا دیجیے گا وہ کیسا رہ سکتا ہے؟ دیکھیں جی، یہ جو موجودہ سلسلہ ہے یہ کل صبح تک کراچی سے جو ہے وہ موو کر جائے گا. کل کراچی میں ایسا کوئی خاص رین کے امکانات نہیں ہیں. ارلی آورز میں جو ہے لائٹ رین ڈریزل ہو سکتی ہے. تاہم سندھ کے جو بقایا اضلاع ہیں ان میں کل کا دن جو ہے وہ بارش ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے، اسپوکس پرسن پی ایم ڈی انجم نذیر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اس اہم معاملے پر گفتگو کر رہے تھے. کراچی کی سچویشن، رین فال کتنا ہو سکتا ہے اس حوالے سے بتا رہے تھے. بہت شکریہ. ناظرین، پاکستان بھر میں کیا ہو رہا ہے موسم کے حوالے سے تو ہم نے آپ کو آگاہ کیا ہے، لیکن مشرق وسطیٰ میں کیا ہو رہا ہے ذرا اس پر بھی ڈسکشن کر لیتے ہیں. روزانہ ہی اس پر گفتگو ہو رہی ہے. سچویشن چینج ہوتی جا رہی ہے اور اب خطرناک موڑ پر داخل ہو چکی ہے. امریکہ کے بدلتے بیانات سے تشویش بھی بڑھ رہی ہے. قوم سے خطاب میں کبھی کامیابی کے دعوے ہیں، کبھی مزید کارروائیوں کا اعلان ہے. یہ تضاد روز ایک نئی کہانی سنا رہا ہے. اور اب تو ٹرمپ نے ایران کو پتھر کے دور میں بھیجنے کی دھمکی دے دی ہے. کہا ہے کہ جنگ کو منطقی انجام تک پہنچایا جائے گا. ساتھ ہی انہوں نے اسرائیل، سعودی عرب، قطر، کویت اور یو اے ای کی حفاظت کا اعلان بھی کر دیا ہے. امریکی صدر نے سعودی ولی عہد اور یو اے ای کے صدر سے ٹیلی فون پر بات بھی کی ہے. ٹرمپ کے جنگ جاری رکھنے کے اعلان کے بعد ایشیا کی اسٹاک مارکیٹس کریش کر گئی ہیں، جبکہ خام تیل کی قیمتوں میں بھی تیزی نے عالمی منڈی میں ایک نئی ہلچل پیدا کر دی ہے. بحران پر بحران ہے. دوسری جانب ایران اور اسرائیل ایک دوسرے پر حملے جاری رکھے ہوئے ہیں. ایران نے مذاکرات کی تردید کر کے واضح پیغام دے دیا ہے کہ جب امریکی نائب صدر کہہ رہے ہیں کہ پاکستانی ثالثوں کے ذریعے سخت پیغامات بھجوائے گئے ہیں، وہاں سے آ گئی ہے تردید. ایسے میں پاکستان اور چین کے سفارتی کوششیں امید کی ایک کرن ثابت ہو رہی ہیں، مگر سوال یہ ہے کہ کیا یہ کوششیں جنگ کی آگ بجھا سکیں گی یا کوئی اور ہمارے سامنے ہوگا. اسی پر بات کریں گے. ماہر بین الاقوامی امور حامد خان المشرقی صاحب ہمیں جوائن کر چکے ہیں. اس کے علاوہ ہمارے سینئر پینلسٹ احتشام الحق صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. دونوں کو ویلکم کریں گے. احتشام صاحب، گزشتہ روز جب ہم بات کر رہے تھے، ہم ویٹ کر رہے تھے کہ ٹرمپ کی جانب سے خطاب کیا جائے گا، شاید سیز فائر کے حوالے سے بات کی جائے، کیونکہ ان کی ترجمان کیرولین لیوٹ نے بھی اس طرح کی بات کی تھی کہ سعودی ولی عہد سے ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے، بتایا گیا ہے کہ کچھ ہونے جا رہا ہے. لیکن بالکل توقعات کے برعکس ٹرمپ تو کچھ اور ہی باتیں کر رہے ہیں. اب وہ ایران کو پتھر کے دور میں لے جانے کی باتیں کر رہے ہیں، جس پر شدید رد عمل آ رہا ہے جو مسلم کمیونٹیز ہیں ان کی جانب سے خاص طور پر. دیکھیں معروف، پتھر کی بات جو انہوں نے کی تھی اس کے بعد ایک اور انہوں نے بیان دیا تھا. رائٹر کو جو انہوں نے انٹرویو دیا، انہوں نے کہا ہے کہ ول بی پریٹی آؤٹ آف دی وار کوئکلی. انہوں نے یہ بڑی بات کی ہے کہ اتنی جلدی ہم نکلیں گے کسی کو پتہ نہیں چلے گا. اب دیکھیں، یہ ایک طرف بیان یہ ہے، دوسرا پتھر والی بات ہو رہی ہے. میرا خیال ہے معروف لائٹر نوٹ سے بات شروع کرتے ہیں. آج لنڈن اکانومسٹ کا جو نیا شمارہ ہے اس کو اگر آپ دیکھیں، اس کے سر برق پہ جو ایک تصویر ہے، باقاعدہ ایک تصویر ہے چین کے صدر پریزیڈنٹ شی جو ہے نا وہ ہنس رہے ہیں، مسکرا رہے ہیں، اور پریزیڈنٹ ٹرمپ کی تصویر ساتھ وہ بڑے غصے سے جیسے منہ سے جھاگ نکل رہی ہو وہ دکھائی گئی ہے. اور نیچے لکھا ہوا ہے نیور انٹرپٹ یور اینیمی وین ہی از میکنگ اے مسٹیک. دشمن کو کبھی مت روکے جب اپنی غلطیاں کر رہا ہو. تو دیکھیں اس وقت چائنا جو کہا جا رہا ہے کہ ایک نیا ورلڈ آرڈر بنانا چاہتا ہے، وہ بڑا سلولی گریجولی اس کی طرف جا رہا ہے اور دنیا بھی ان کی طرف دیکھ رہی ہے. اور پریزیڈنٹ ٹرمپ نے بھی ابھی جانا ہے تھوڑے دنوں بعد امریکہ. وہاں سے بھی ان کو یہ لگ رہا ہے کہ مجھے کچھ نہ کچھ کر کے جانا ہوگا، ادروائز میرے لیے مشکلات بڑھیں گی. دیکھیں امریکہ کو بعض اوقات بیٹھے بٹھائے بہت سارے فائدے بھی ہوتے ہیں. دیکھیں اب لیٹسٹ تو آپ نے خبر پڑھی ہوگی کہ اس وقت امریکہ جو ہے وہ پوری دنیا میں سب سے زیادہ تیل پیدا کرنے والا ملک بن گیا ہے. 22 ملین بیرل جو ہے نا وہ تیل روزانہ پیدا کر رہا ہے. اور وہ کہتے ہیں کہ یہ کمبائنڈ یو اے ای اور کمبائنڈ امریکہ اپنا روس اور سعودی عرب سے زیادہ تیل پیدا کر رہا ہے. اور پھر جو وینیزویلا کو آکوپائیڈ کیا ہے وہ الگ ہے، وہ ذخائر الگ ہیں، وہ علیحدہ ہے. وہ تو ظاہر امریکی کمپنی چلی گئی ہیں، وہ علیحدہ ہے. لیکن ان کا آج سے 15-20 سال پہلے اپنا شیل آئل گیس جو ان کو مل گئی تھی نا، وہ کہتے ہیں بے شمار اس کے ذخائر ان کے پاس ہیں، گیس کے بھی اور اس کے تیل بھی. اب دیکھیں جو صورتحال بن رہی ہے، جو اچھی بات ہے معروف کہ جو پاکستان ڈے ون سے کوشش کر رہا تھا کہ ایک باقاعدہ سٹرکچرڈ ٹاک کا ایک فریم ورک بن جائے اور اس کے مطابق بات چیت کی جائے، تو وہ بڑی حد تک بن گیا. دیکھیں نا یہ 5 پوائنٹ جو پلان بنایا ہے پاکستان نے اور چائنا نے، اسحاق ڈار صاحب نے بڑی محنت کی، وہاں گئے ہیں. اس کے بعد سے جو ایک بات سب دنیا کے کیپٹل میں ڈسکس ہو رہی ہے وہ یہ ہے کہ جس بات پہ ان کے 5 پوائنٹ پہ ایمفیسس ہے وہ یہ ہے سیف گارڈنگ سوورینٹی، ٹیریٹوریل انٹیگریٹی اینڈ سیکورٹی آف ایران اینڈ دی گلف اسٹیٹ. یہ دیکھیں یہ ون ون سچویشن والی بات کی گئی ہے کہ دونوں کو ایک فیس سیونگ دے دی جائے.
یہ علیحدہ بات ہے کہ جس کا بھی آپ ذکر کر رہی ہے کہ MBS اور MBZ نے جو بات کی ہے اس میں کیا بات کی ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں شاید وہ جنگ بند کرنے کے حق میں نہیں ہے, لیکن بہرحال کنجکٹرنگ ہم ضرورت سے زیادہ نہیں کرتے, ہم دیکھتے ہیں کہ اس کو دنیا کیسے لے رہی ہے. لیکن دوسری طرف جو امریکہ میں صورتحال اتنی تیزی کے ساتھ معروف بدلی ہے, وہ کہتے ہیں کہ اتنی زیادہ تعداد میں اینٹی وار اینٹی اسرائیل لوگ ہو گئے ہیں کہ لوگ سوچ رہے ہیں, کئی لوگ جو ان کے اسرائیلیوں کے حمایتی ہیں کہتے ہیں اٹس سو شاکنگ, لیکن دوسری طرف کہہ رہے ہیں کہ یہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کی غلطیوں کے سب کچھ ہو رہا ہے. اب دیکھیں مجھے جو سمجھ آ رہی ہے بات وہ یہ ہے کہ اب پاکستان نے جو بڑا آنسٹ بروکر انٹرلوکوٹر کا کام انجام دیا ہے, اور آج بھی پاکستان سب کے ساتھ جو ہے نا میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ وہ جس کو کہنا چاہیے ان کے ساتھ بات چیت کر رہا ہے. JD وانس سے بھی بات ہو رہی ہے, ایران سے بھی اور امریکہ سے بھی بات چیت ہو رہی ہے. اب بیچ کا راستہ نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ معاملے کو کیسے نکالا جائے. اسٹریٹ آف ہارمز بھی کھلنے کی جو بات ہو رہی ہے, لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جی اس کے لیے جو کڑی شرائط اب رکھ دی ہیں انہوں نے اپنا ایران نے, اس کو بھی کہیں نہ کہیں آپ کو میٹ کرنا پڑے گا. تو بڑا اپ ہل ٹاسک ہے, اتنا آسان نہیں ہے. آخری بات معروف یہ ہے کہ اب جو ایک آپ نے دیکھا تھا کہ سورج نہیں ڈوبتا تھا برطانیہ کا, UK کا, پوری دنیا میں. ابھی مجھے لگ رہا ہے کہ وہ کہتے ہیں نا ایک سپر پاور جب ختم ہوتی ہے تو دوسرا اس کو لینے کی کوشش کرتی ہے. ابھی امریکہ کے بعد تو گریٹر اسرائیل بنانے کی بات تو ہو رہی ہے, لیکن کیئر سٹارمر نے جس طرح آپریٹ کیا ہے پرائم منسٹر برطانیہ کے, بڑا امپورٹنٹ ہے. دیکھیں وہ 35 ممالک کی انہوں نے کانفرنس بلا لی ہے. سارے بڑے بڑے لوگ وہاں پہ جا رہے ہیں کہ ہاؤ ٹو اسٹاپ دس, یہ جنگ کو کیسے بند کیا جائے اور اسٹیٹ آف ہارمز کو کیسے کھلوایا جائے. تو میرا خیال ہے سفارتی محاذ پہ تو سب لوگ کوششیں کر رہے ہیں. آخری بات یہ ہے کہ جتنا آپ دیکھ رہے ہیں کہ سیکورٹی کے لحاظ سے اور مہنگائی کے لحاظ سے پوری دنیا جتنی تیزی کے ساتھ ان سیف ہو رہی ہے, یہ بھی ایک بہت اہم بات ہے. اب دیکھتے ہیں کتنی جلدی سینس پریویل کرے گی اور جنگ بند کرنے کی طرف لوگ جائیں گے. جی ٹھیک ہے, مشرقی صاحب آپ کی جانب آ رہے ہیں. یہ بتائیے گا جو اسٹریٹ آف ہارمز کے حوالے سے خبر موصول ہو رہی ہے اور امریکن جو رپورٹس ہیں وہ اس طرح سے سامنے آ رہی ہیں کہ اب UAE کی سائڈ سے کہا جا رہا ہے جو خلیجی ممالک ہیں ان پر دباؤ ڈالا جا رہا ہے کہ وہ کسی طرح سے اس کو بزور طاقت کھولنے کی کوشش کریں, اور اس پر یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ایک بڑی کمیٹی بنائی جائے جس میں دیگر ممالک بھی شامل ہوں. اس میں پاکستان کا نام بھی شامل کیے جانے کی اطلاعات ہے, گو کہ ابھی تردید کر دی گئی ہے. اس حوالے سے آپ بتائیے گا آگے آنے والے دنوں میں اس طرح کا کوئی اتحاد بن سکتا ہے جو خاص طور پہ اس پر کام کرے؟ اور ایک اور سوال یہ بھی ہے کہ جو مشرق وسطیٰ کی سچویشن ہے اوور آل, اس کو آپ کب تک اتنا ٹینس ہوتا دیکھ رہے ہیں؟ بہت شکریہ معروف. دیکھیے بات یہ ہے کہ ایران کے خلاف جس دن سے اسرائیل اور امریکہ نے جنگ شروع کی ہے, پہلے دن سے ہی امریکہ کی اور اسرائیل کی یہ کوشش ہے کہ اس جنگ کے اندر عربوں کو شامل کروایا جائے اور ان کو ایک فریق بنا دیا جائے اور ان کو ایک بار آپس میں لڑوا دیا جائے, اور اس کے نتیجے میں بعد میں پھر خود آپ پیچھے نکل جائیں, جس کا بار بار اظہار کرتے رہتے ہیں صدر ٹرمپ کے جی ہم جنگ سے نکل جائیں گے. اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ اس خطے کو مکمل طور پر آگ میں جھونک دیا جائے, جو کہ اسرائیل کا پلان ہے کہ یہ آپس میں لڑیں اور اتنی تباہی ہو کہ اسرائیل کے لیے گریٹر اسرائیل کا راستہ ہموار ہو جائے. میں یہ سمجھتا ہوں ابھی تک تو عربوں نے بڑی سینس دکھائی ہے کہ وہ کسی بھی حالت میں جنگ میں خود شامل نہیں ہو رہے ہیں, اور ہونا بھی نہیں چاہیے, کیونکہ ایران نے بار بار یہی کہا اور عملی طور پر یہ ہو رہا ہے کہ وہ صرف امریکی اڈوں کو نشانہ بنا رہا ہے, جبکہ بہت ساری جو سویلین تنصیبات جیسے آرامکو کی آئل ریفائنری ہے یا UAE میں ہوٹلز کے اوپر کچھ بم ایسے گرائے گئے میزائل جو کہ بعد میں ٹریس ہوئے کہ اسرائیل کی طرف سے انیشیٹ ہوئے تھے فالس فلیگ کر کے, تاکہ مس انڈرسٹینڈنگ کریٹ کی جائے اور ان کو آپس میں لڑا دیا جائے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ جو بات کر رہی ہیں کہ امریکہ جو ہے وہ بنیادی طور پر اس طرح سے انسرٹینٹی جو صدر ٹرمپ کریٹ کرتے ہیں, اس کے بعد آپ دیکھیں پوری دنیا کے اندر جس انداز میں اسٹاک مارکیٹ کریش کر جاتی ہیں, اس کے بعد پھر رپورٹس آتی ہیں کہ کون سے وہ عناصر اور وہ جو بلینر ٹریلینر کمپنیاں یا ادارے ہیں جو کہ یہودی لابی سے اور امریکہ کی لابی سے اٹیچ ہیں, جو اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں, اور اس کے بعد پھر دوبارہ سے وہ مارکیٹ کو دوبارہ سے لوگوں کو جو معاشی طور پر شدید طریقے سے ان کو. اچھا حامد صاحب, یہ اچھا آپ نے نقطہ اٹھایا ہے. حامد صاحب اس پہ کامنٹ کیجئے گا جو ابھی ہم نے پریزیڈنٹ ٹرمپ کی بات کی ہے. آج پوری امریکہ میں بائی پارٹیزن ان کی اپروچ دیکھ لیں, ان کے لکھنے والے بولنے والے سب لوگ بات کر رہے ہیں کہ یہ یہ امریکہ کی 250 سال کی سیاسی تاریخ میں اتنی پرسنلائزڈ ڈیسیژن میکنگ کبھی کسی نے نہیں کی جو صدر نے کی ہے. فارن پالیسی جو پیرامیٹرز ہیں ان کو ٹوٹلی بھلا دیا گیا ہے. آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں کہ کیا یہ واقعی اب سورج جو ہے غروب ہو رہا ہے امریکہ کی سپر پاور کا, یا وہ خود اپنے طور پہ ایسی غلطیاں ہیں یہ صدر کر رہا ہے کہ ان کے لیے مشکلات پیدا ہوں گی؟ جی
بالکل دیکھیے شان صاحب، میں یہ سمجھتا ہوں کہ امریکہ کی وہ جو سپر پاور کی جو اکیلی سپر پاور کی جو حیثیت تھی وہ تو ختم ہو چکی ہے. جس انداز میں ایران نے ان کو جواب دیا ہے، جس انداز میں ان کو مار پڑی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ بالکل آپ نے ٹھیک کہا کہ پچھلے جتنے بھی صدور تھے وہ کہیں نہ کہیں امریکی کانگریس اور سینٹ کا سہارا لیتے تھے، کہیں نہ کہیں مشاورت یا جوائنٹ اسٹریٹجی نظر آتی تھی. لیکن یہاں پر تو ایک شخص اکیلا جو ہے وہ ڈکٹوریل انداز میں پوری دنیا کو چلا رہا ہے. امریکہ کو خالی نہیں چلا رہا، پوری دنیا کو چلا رہا ہے، جس کے نتیجے میں یہ جہاں پر جنگ آج پہنچ گئی ہے، یہ مطلب دیکھیے کہ امریکہ کی 67% عوام نے کل ایک رائے دی ہے کہ جی خود امریکی صدر کو نہیں پتا کہ یہ جنگ ختم کیسے کرنی ہے. دوسری جانب باب آبنائے ہرمز کے حوالے سے جس طرح بات کی جا رہی ہے، ایران پر پریشر ڈالا جا رہا ہے اور ایران کو دوسری طرف سے دھمکایا یہ جا رہا ہے کہ آپ ہم ان کی تمام انرجی، الیکٹریسٹی اور ساری جو مین عامر صاحب ایک اور ڈائمنشن بھی بڑی زبردست ہے اس کی. نیو یارک ٹائم لکھتا ہے آج کا، اس کو دیکھیں، وہ کہتے ہیں کہ جب سے پریزیڈنٹ ٹرمپ آئے ہیں انہوں نے امریکہ کے قرض ڈیٹ میں $4 ٹریلین کا اضافہ کر دیا ہے. امریکہ کا ڈیٹ اور جی ڈی پی $34 بلین کی ہو گئی ہیں. وہ کہتے ہیں کہ امریکہ از گیٹنگ بروک. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ امریکہ اقتصادی طور پہ بھی برے حالات میں جا رہا ہے، ملیٹرل بھی مشکل ہو رہی ہے، سفارتی محاذ پہ بھی کوئی سن نہیں رہا، نیٹو سے علیحدہ ہونے کی دھمکی دے رہے ہیں، اور ہم کہتے تھے کبھی آئسولیٹ نہیں ہوگا، جس طرح آج امریکہ بالکل اکیلا تنہا کھڑا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ یہ اب ان کی سروائیول کا مسئلہ ہوگا، اب کوئی ری تھنکنگ ہوگی، ان کے تھنک ٹینک بیٹھ کے سوچیں گے کہ کہاں غلطی ہوئی ہے؟ دیکھیے میں یہ کہتا ہوں، بڑی ایک میں انٹرسٹنگ ریسرچ کر رہا تھا، وہ یہ کہ دیکھیں دوسری جنگ عظیم کے بعد یہودیوں نے ہولو کاسٹ کا بہانہ بنا کے پوری دنیا کو اپنا ہمدرد بنایا. چند ہی سالوں کے اندر پتہ چلا کہ عرب دشمنی کے بعد، مسلمانوں کی دشمنی کے بعد مسلمان اور اسرائیل آپس میں یا باقاعدہ ایک اسرائیل نے دشمن بنا لیا اور مسلمانوں نے اسرائیل کی حمایت کی بجائے ان کو نظر آیا کہ یہ تو سب سے بڑا کلپریٹ ہے. اس کے بعد خلیج کی جنگ کے اندر جس انداز میں 9/11 کیا گیا اور سارا کچھ کیا گیا، پورا نیٹو، پورا جو یورپ ہے وہ اسرائیل اور امریکہ کے ساتھ کھڑا تھا. آج کی صورتحال کیا ہے؟ آج پوری دنیا کے اندر ایک بات اسٹیبلش ہو چکی ہے کہ دنیا میں سب سے بڑی فساد کی جڑ اسرائیل ہے، اور اسرائیل نے امریکہ کو اپنی پراکسی بنا کر دنیا کی سب سے بڑی سپر پاور کو یرغمال بنایا ہوا ہے. اس کے نتیجے میں آج پوری دنیا جو ہے ماڈرن ورلڈ، ویسٹرن ورلڈ یہ جانتی ہے کہ یہودیوں کا ظلم، اسرائیل کا ظلم امریکہ کی تباہی کی وجہ بن رہا ہے. اور خود امریکی قوم جنریشن زی یہ بات جانتی ہے کہ امریکی جو ہیں وہ خود فیصلے میں با اختیار نہیں ہے، بلکہ وہ کہیں ایپسٹین فائل سے بلیک میل ہو رہے ہیں، کہیں وہ دوسری وجہ سے بلیک میل ہو رہے ہیں. اور جو جوئش لابی کی جو انفلوئنس ہے امریکن کانگریس کے اندر، امریکن سینٹ کے اندر، اس کے نتیجے میں آج جتنی بھی فیصلہ سازی ہو رہی ہے وہ امریکی عوام کی بہتری کے لیے نہیں ہو رہی، دنیا کی بہتری کے لیے نہیں ہو رہی، بلکہ دنیا کو تباہی کے دہانے لے جا رہی ہے. اور اس کے پیچھے سب کچھ جو نظر آ رہا ہے وہ نیتن یاہو اور وہ جوئش لابی ہے جو پچھلے 70 سال سے امریکہ میں اسٹیبلش طریقے سے امریکیوں کو یرغمال بنائے ہوئے ہیں. اچھا احتشام صاحب شارٹلی بتا دیجیے گا کہ آج وزیر اعظم کی جانب سے بھی یہ خطاب کیا گیا ہے باقاعدہ طور پر کہ ہم نے بہت حد تک کوشش کی ہے کہ ہم انٹروین کر سکیں، ہم کوئی میڈیشن کرا سکیں، تو اس پر بھی ذرا کامنٹ کر دیجیے گا شارٹلی، پھر مجھے بریک کی جانب جانا ہے. دیکھیں معروف، یہ تو بات ثابت ہوگی، ساری دنیا نے پہلے تو کہا تھا جی کہ سہولت کاری کر رہا ہے، اب تو باقاعدہ ثالثی کروانے میں پاکستان بہت آگے ہے. بہت ساری چیزوں کا مجھے علم بھی ہے، ہم کئی باتیں ہم نہیں کر سکتے کیونکہ میرا خیال ہے ملک کے لیے بھی ٹھیک نہیں ہے جب تک کہ وہ میٹرلائز نہ ہو جائیں. ایک بات طے ہے کہ جس طریقے سے چائنا نے اور پاکستان نے بڑے زبردست طریقے سے آپریٹ کیا، اور جس طرح سگنلنگ، میسیجنگ اور جس طریقے سے آپ پوسچرنگ ہوئی ہے ان دنوں میں، تو سارے دنیا کے کیپٹل میں جو خبریں آ رہی ہیں یہی کہ یہ بہترین وے فارورڈ اس کا یہی ہو سکتا ہے کہ جی کسی طریقے سے یہ 5 نکاتی فارمولہ اس پہ عمل کیا جائے اور جنگ کو فوراً بند کروایا جائے. اگر بند نہیں ہوتی تو وہ کہتے ہیں کہ اقتصادی مشکلات اتنی بڑھ جائیں گی کہ لوگ 1930 کا جو وہ کہتے ہیں امریکہ میں جو ریسیشن ہوا تھا اس سے بھی آگے نکل جائے گی بات. بالکل میرا خیال ہے بڑا ہوریفائنگ سینیریو بن رہا ہے. اللہ کرے کہ صورتحال جو ہے نا بدلے، سینس پریویل کر جائے. اور میرا خیال ہے امریکن کو جو حامد صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ عقل آ جائے کہ انہوں نے اسرائیل نے جس طرح ان کو استعمال کیا نہ کریں، اور یہ دیکھیں کہ پوری دنیا میں ان کی ساکھ بری طریقے سے خراب ہوئی ہے. اب تو آپ دیکھ لیں
खलीजी ममालिक भी उन पर यकीन करने के लिए तैयार हैं। लोग कह रहे हैं कि पोस्ट वार सिनेरियो में अब खलीजी ममालिक अब ढूंढेंगे कि हमने किन के साथ डिफेंस पैक्ट करने हैं। जी बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। और अब अब्बास इराक़ची की जानिब से भी आज बाकायदा तौर पर जो अमेरिका के अवाम है, नेशन है, उनको मुखातिब करके कहा गया कि आप देखें कि कहीं आपका ट्रंप इस्तेमाल तो नहीं हो रहा, कहीं आपका मुल्क इस्तेमाल तो नहीं हो रहा इसराइल के हाथों। तो वो भी हमने देखा कि उस पर भी काफ़ी ज़्यादा बातचीत की जा रही है। मशरकी साहब बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन। एहतशाम साहब हमारे साथ ही मौजूद है। नाज़रीन ब्रेक की जानिब बढ़ रहे हैं, ब्रेक से वापस आएंगे तो कुछ सियासी मामला भी डिस्कस करेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक। नाज़रीन PTI की सियासत एक नए भंवर में फंस गई है। एक जानिब तो वज़ीर आला KP रिहाई के लिए फोर्स तश्कील दे रहे हैं, जबकि PTI चेयरमैन बैरिस्टर गौहर अली खान इसे गैर आइनी और गैर ज़रूरी समझते हैं, जिनके मुताबिक ऐसी किसी फोर्स की तश्कील भी अस्करियत पसंदी के ज़ुमरे में आ सकती है। तीसरी जानिब बात कर लेते हैं तो इस ऐलान पर कि वफाकी आइनी अदालत भी अब सवाल उठा रही है कि काबीना की मंजूरी के बगैर फोर्स बनाने की कोशिश, क्या ये रियासती ढांचे से टकराव नहीं? जस्टिस अमीनुद्दीन का कहना है कि सजा याफ्ता शख्स के लिए फोर्स नहीं बनाई जा सकती। क्या यह कानून के खिलाफ कदम नहीं है? अदालत की जानिब से इस्तफसार किया जा रहा है, जबकि अदालत ने वज़ीर आला सोहेल आफरीदी से रिहाई फोर्स की तश्कील पर 10 दिन में जवाब भी मांग लिया है। दूसरी तरफ बात कर ली जाए तो बानी PTI की जो बहनें हैं अलीमा खानम, उनकी कॉल पर कारकुनान की सरगर्मियां हैं जो कि बढ़ती जा रही हैं। सड़कों पर एहतजाज का इंदिया दिया जा रहा है और इमरान खान की रिहाई की बातें की जा रही हैं। सियासी दबाव है, अदालती सवालात हैं और अंदरूनी इख्तलाफात भी हैं। PTI में बड़े बहरान की तस्वीर नहीं, हालात किस जानिब जा रहे हैं? PTI की सियासत इस वक्त कहाँ पर खड़ी है? बात करेंगे। एहतशाम उल हक साहब हमारे साथ ही मौजूद हैं। एहतशाम साहब, एक PTI, इतने सारे धड़े, इतने सारे बयानात, अब अदालत भी बीच में कूद पड़ी है। ये भी हम देख रहे हैं कि जो ये फोर्स बनाई गई है इस पर अब जवाब तलब कर लिया गया है। 10 दिन की मोहलत वज़ीर आला KP को दे दी गई है कि भाई आप ये किस ज़ुमरे में कर रहे हैं, और अगर आप ये कर रहे हैं तो क्या ये रियासत से टकराव नहीं है? आपको क्या लग रहा है कि ये फुलफिल हो सकेगा? देखिए मारो का कहते हैं कि आपकी सियासी ज़िंदगी में हो, आप ज़ाती ज़िंदगी में हो, जब आप फ़ैसले गुस्से से करेंगे और फिर साथ साथ आप एरोगेंस से करेंगे और फिर आप आपके मौरूज़ी हालात को देखे बगैर, ज़मीनी हक़ाइक़ को देखे बगैर करेंगे तो आप किसी नतीजे पे नहीं पहुंचेंगे। तो मैं तो देख रहा हूं कि जब से PTI की हुकूमत को ख़त्म किया गया है कि वो सब लोग, बड़े बड़े लोगों से बात भी होती है, वो ख्वाहिश भी होती है कि जो जेन्युइन किस्म का रिलीफ उनको मिलना चाहिए वो भी नहीं मिल रहा। उसकी बुनियादी वजह है कि जो आपने एक फ़ैसला किया हो कि हमने टकराव की पॉलिसी रखनी है, हमने सियासी रवैये इख्तियार नहीं करने। बाय द वे आज मुझे खुशी हुई कि जो प्राइम मिनिस्टर ने मीटिंग किया मारूख, उसमें पहले खबर थी कि 3 चीफ मिनिस्टर आए, बाद में मैंने कंफर्म किया तो चौथे अपने सोहेल आफरीदी साहब भी मौजूद। ये अच्छी बात है कि आप बातचीत करेंगे, मिलेंगे, आपके अपना कंसर्न बताएंगे, कोई भी इशू है तो मेरा ख्याल है दूसरे को आप दबाव में ला सकते हैं सियासी तौर पे, बजाय इसके कि आप कहेंगे कि हम नहीं बात मानते और नतीजतन फिर आप जो फैसले करते हैं। लेकिन ना क्यों लोग कहते हैं कि सियासी कमेटी की मीटिंग हो, कोर कमेटी की मीटिंग हो, पार्लिमानी कमेटी की मीटिंग हो, उसमें इख्तलाफात होते हैं, ब्लेम गेम होती है। अब सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि अब आपने जिसका नोटिस लिया है, हमारे अमीनुद्दीन साहब ने जो हैं चीफ जस्टिस अपना आइनी कोर्ट के, फिर ये लफ्ज़ ही जो है ना वो मलेशिया की तरफ लेके जाता है जब आप कहते हैं फोर्स। और फिर दूसरी बात है कि थोड़ा सा पहले एक बात बन गई थी, आपके सियासी ज़्यादातर लीडरों ने कहा था इसका नाम बदल लेते हैं, नाम बदल भी दिया, तहरीक फोर्स कर दिया मारो उसको। लेकिन आप देख लें KP के चीफ मिनिस्टर अच्छा एहतशाम साहब, ये पॉइंट आप इस वक्त उठा रहे हैं, मैं यहाँ पे आपको इंटरप्ट करूंगी, दोबारा भी आपकी जानिब आऊंगी। इसी दौरान हमें शफीउल्लाह जान साहब ज्वाइन कर चुके हैं, उनको वेलकम करेंगे। शफी साहब बहुत शुक्रिया वक्त निकालने के लिए, हम काफ़ी देर से आपको ट्राई कर रहे थे। बताइएगा ये इस वक्त जो हम देख रहे हैं सिचुएशन PTI से रिलेटेड अगर हम बात कर रहे हैं तो इस वक्त हमें काफ़ी बहरान की सूरत हाल नज़र आ रही है। एक जानिब अलीमा खानम है जो लोगों से कह रही हैं कि वो अडियाला जेल पहुँचे, 10,000 लोग वहाँ पर पहुँचेंगे। दूसरी जानिब हम जो मिनिस्टर है KP के, उनकी जानिब से कहा जा रहा है कि हम ये फोर्स तश्कील दे रहे हैं, लेकिन बैरिस्टर गौहर अली इसकी मुखालफत करते हुए नजर आ रहे हैं। PTI एक वक्त में एक जगह पर सही फैसला क्यों नहीं कर पा रही है? आपकी आवाज ब्रेक हो गई है, मुझे आपकी सवाल की समझ नहीं आई। मुझे सुन सकते हैं अभी आप? जी आवाज आ रही है अभी। ठीक है, मैं आपसे जानना चाह रही हूँ शफी साहब कि हम देख रहे हैं कि PTI में मुसलसल बहरान की सूरत हाल है, हर किसी का अपना एक अलग नैरेटिव, अलग मौक़िफ़ सामने आ रहा होता है, अलग स्टांस सामने आ रहा होता है। अलीमा खानम की बात कर ली जाए तो वो अडियाला जेल की जानिब काफ़ी बड़ा एक मॉब इकट्ठा करने की तैयारी में है, जबकि दूसरी जानिब हम वज़ीर आला KP को देखते हैं तो वो रिहाई फोर्स का ऐलान करते हैं, फिर इसका नाम तब्दील कर दिया जाता है। उस पर फिर अब हम ये भी देख रहे हैं कि अदालत की जानिब से एतराज़ात भी लगाए गए हैं, जवाब तलब कर लिया गया है। जानना ये चाह रहे हैं कि PTI एक वक्त में सही फैसले क्यों नहीं कर पा रही है, जिसमें मिलजुल के कोई फैसले हों और इमरान खान की रिहाई पर बाकायदा बातचीत हो। सबसे पहले आपका शुक्रिया। जहां तक तहरीक इंसाफ के फैसलों की बात है तो
देखिए तहरीक इंसाफ सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है पाकिस्तान की, वोटर के एतबार से, सीटों के एतबार से, स्ट्रीट मूवमेंट के एतबार से या स्ट्रीट पावर के एतबार से, तो सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी एक ही नेशनल पार्टी है, वो तहरीक इंसाफ है। जब पार्टी इतनी बड़ी हो जाती है तो मुख्तलिफ रहनुमाओं की मुख्तलिफ आरा होती है, मुख्तलिफ तजवीज़ होती है। पॉलिटिकल कमेटी में हर बंदे की तजवीज़, हर बंदे का मशवरा लिया जाता है और उनको ऑन बोर्ड रखा जाता है। फिर तमाम तजवीज़ के साथ जब हम कमरे से बाहर निकलते हैं तो हमारे सफ़ों में इत्तेफाक भी होता है, इत्तेहाद भी होता है। जहाँ तक रिहाई फोर्स की बात थी, तो फोर्स के लफ्ज़ पे हमारे कई रहनुमाओं को एतराज़ था। पॉलिटिकल कमेटी में इस पे बहस हुई तो फोर्स का लफ्ज़ अब हटा दिया गया। अब इमरान खान रिहाई अमन मूवमेंट हो गई है। और आपने देखा होगा कि इसकी इनॉग्रेशन जो है वो सीएम खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी ने जुम्मे के दिन किया और उसके साथ साथ 272 कोऑर्डिनेटर्स को वहाँ पे बुलाया गया था। उसके साथ तमाम वो लोग जिनको जिम्मेदारियाँ दी गई हैं रिहाई मूवमेंट के हवाले से, वो वहाँ पे मौजूद थे, उनको असाइन ड्यूटीज़ दे दी गई हैं। और 1 लाख हमारा टारगेट है। पहले स्टेप में 1 लाख जिस दिन पूरे होंगे मेंबरशिप, तो बाकायदा इनसे हल्फ लिया जाएगा और 10 लाख हमारा अल्टीमेट गोल है, जो कि कुछ दिनों में ही हम हासिल कर लेंगे। लेकिन शफी जान साहब, आपको लगता है कि इससे कोई फ़ायदा होगा इस तरह? जी एहतशाम साहब, आप ऐड कर सकते हैं। जी शफी जान साहब, मैं शाम बात कर रहा हूँ। मैं अच्छी आपने बात की। देखें, अब जिस तरीके से आपका पार्टी का एक स्ट्रक्चर है, कोई शक नहीं है, बड़ी पार्टियाँ आप हैं, हर जगह आपका कैडर मौजूद है, लेकिन लोग जो एक बात कर रहे हैं कि इतनी देर रिहाई में क्यों हो रही है। अभी आप देख लें, ये भी सवाल उठता है कि जी ये इतनी बड़ी पार्टी होने के बावजूद अचकजई साहब बाहर से मनमान पार्टी, फिर अल्लामा नासिर, उनको आपने अपोजिशन का लीडर बना दिए। 1.5 माह से कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं, कोई ब्रीफिंग नहीं की। और जो खबरें आ रही, तलात आ रही हैं, आप तक भी पहुँच रही होंगी, स्पीकर साहब से वो कह रहे हैं चकजई साहब के मेरे बंदे यहाँ एडजस्ट करें, मेरी जो प्रिविलेज है उसको बढ़ाया जाए। अल्लामा नासिर कुछ और ही लाइन ले रहे हैं, उन्होंने तो वही लाइन ले लिया है शफी जान साहब, वो जो अपने फवाद चौधरी की है कि जी डायलॉग कमेटी जो उनकी, वो कहती है कि जी मिड टर्म इलेक्शन कराए जाएँ, वो उस तरफ जा रहे हैं। तो मेरा सवाल ये है कि ये पार्टी के अंदर कंसर्न तो था, शुरू में भी था कि इनको बाहर के लोगों को क्यों बुलाया जा रहा है। अब बिठा भी गया है, तो मेरा सोर्स कल का एक बता रहा था जो गौर खान से मिल के आया था, उन्होंने कहा है हम क्या कर सकते हैं। अब तो खान ने इन्हीं को कहा था कि जी आप तहरीक चलाएँ या बातचीत करें, ना तहरीक चला रहे हैं ना बातचीत कर रहे हैं। क्या कॉमेंट करेंगे शफी जान इस पर आप? देखिए, जहाँ तक अचकजई साहब का सवाल है, ये इमरान खान साहब का ही फैसला था उनको अपोजिशन लीडर बनाने का। आपने देखा होगा कि तहरीक इंसाफ 5 महीने उनके पुश्त पे खड़ी रही और स्ट्रीट मूवमेंट जो सुहेल अफरीदी साहब ने जिस तरीके से उसको लीड किया, उसी प्रेशर में इनका नोटिफिकेशन हुआ। और तहरीक इंसाफ में इमरान खान साहब का फैसला आखिरी फैसला होता है। तहरीक की जिम्मेदारी, मुज़ाकरात की जिम्मेदारी अचकजई साहब के पास है। वो जो भी फैसला करेंगे, तहरीक इंसाफ उनके साथ खड़ी होगी। जहाँ तक अचकजई साहब के रोल की बात है, तो हर लीडर को, हर ओहदेदार को, हर MNA को, हर MPA को अब ये जो जिम्मेदारी है ये उठानी पड़ेगी। हर ओहदेदार अगर ये जिम्मेदारी, ये वजन नहीं उठा सकता, तो वो साइड पे हो जाए या उसको रिप्लेस कर दिया जाए। क्योंकि अब ये तहरीक की जो रिक्वायरमेंट है वो ये है कि पंजाब हो, सिंध हो, बलूचिस्तान हो या खैबर पख्तूनख्वा हो, जहाँ जहाँ हमारे ओहदेदार बैठे हैं, जहाँ जहाँ हमारे MNA MPs बैठे हैं, फिर अपोजिशन लीडर दोनों हाउसेस के हो। शफी जान साहब, ये बताइएगा कि हर्डल कहाँ पर आ रही है? बताइएगा, ये जो कहा जाता है शफी जान, सॉरी कोई बात नहीं, ये जो कहा जाता है कि जी लीडरशिप क्राइसिस है पार्टी में। अभी आप बताएं ना, जो फैसले आमतौर पे कहा जाता है कि पार्टी का लीडर अगर जेल में है तो फिर वो अपना को नॉमिनेट कर देता है। और आपने देखा नवाज शरीफ साहब अंदर गए, शहबाज शरीफ साहब ख्वाजा से बात करते थे, पीपल्स पार्टी के जितने रहनुमा अंदर गए, उसके बाद उनके और लोग सामने आ जाते थे। तो लोग कह रहे हैं कि ये भी एक वजह है, क्योंकि डायरेक्ट कांटेक्ट नहीं होता बानी PTI से लोगों का, तो बेहतर है कि वो किसी को अपनी अथॉरिटी दे दें। लेकिन साथ यही कहा जाता है कि बानी PTI किसी पे यकीन नहीं करते माजरत के साथ, इसलिए वो अपना अथॉरिटी किसी को नहीं देते। जी देखिए, जहाँ तक अथॉरिटी की बात है, आपने देखा होगा कि जो रियासत है या ये हुकूमत है, ये इमरान खान साहब से इतनी खौफजदा है कि ये मुलाकात भी इन्होंने बंद की हुई है, उनके बयान पे पाबंदी है, उनकी ट्वीट से इतना खौफ है। और ये जो हाइब्रिड निज़ाम खड़ा किया हुआ है इन्होंने, ये इमरान खान साहब की एक बयान की मार है। अथॉरिटी की बात हो तो इमरान खान साहब ने एक पॉलिटिकल कमेटी का इख्तियार सलमान अकरम राजा साहब को दिया था। तो सलमान अकरम राजा साहब ने एक पॉलिटिकल कमेटी का नोटिफिकेशन आपके सामने होगा, कुछ अरसे पहले किया था। तमाम तर फैसले वो पॉलिटिकल कमेटी लेती है, कंसेंसस से लेती है। 20 से ज़्यादा अरकान है उस पॉलिटिकल कमेटी में, चारों सूबे की नुमाइंदगी वहाँ पे मौजूद है। तमाम अपोजिशन लीडर के दोनों रहनुमाओं
گاؤں جو ہے ان سے بھی کنسرن ہوتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ پارلیمانی لیڈر جو ہے شاہد خٹک صاحب اس کا حصہ ہے, سی ایم سہیل آفریدی صاحب اس کا حصہ ہے, تمام چاروں صدور جو ہیں چاروں صوبوں کے جنرل سیکرٹری جو ہے وہ اس کا حصہ ہے. تو پولیٹیکل کمیٹی کو یہ اختیار دیا گیا ہے کہ وہ تحریک انصاف کے حوالے سے کوئی بھی فیصلہ لے سکتے ہیں جب تک عمران خان صاحب سے کوئی رابطہ نہیں ہوتا. لیکن شفیع جان صاحب ہم فیصلے ہوتے ہوئے دیکھ بھی نہیں رہے نا, فیصلہ لیا جاتا بھی ہے تو وہ خود ہی فیصلہ امپلیمنٹ ہونے سے پہلے ہی بالکل ہی کہیں بیک فٹ پہ چلا جاتا ہے, کوئی اور شخص پی ٹی آئی سے اٹھ کے سامنے آ کے کچھ اور کلیم کرنے لگ جاتا ہے. سب سے بڑا بحران یہ ہے. دوسری بات مجھے یہ بھی بتائے گا کہ ہرڈل کہاں پر ہے کہ عمران خان کی رہائی کے لیے ابھی تک صرف باتیں ہی ہو رہی ہیں, 3 سال ہونے کو آ گئے ہیں, پارٹی ابھی تک کسی منظم جگہ پر اکٹھی ہوتی نظر کیوں نہیں آ رہی؟ دیکھیے جہاں تک عمران خان صاحب کی رہائی کا سوال ہے, آپ نے بارہا دیکھا ہوگا کہ خیبر پختونخوا کے چیف منسٹر علی امین گنڈپور صاحب جب تھے تو انہوں نے بھی اسلام آباد کی طرف کئی مارچز کے جلسے بھی ہوئے. سہیل آفریدی صاحب نے اسٹریٹ موومنٹ کو لیڈ کیا جو مثالی تھا. پنجاب سندھ خیبر پختونخوا میں میس موبلائزیشن آپ نے دیکھی. اب دوبارہ ہم اسٹریٹ موومنٹ پہ جا رہے ہیں, ہم نے گلگت جانا ہے, کشمیر جانا ہے, پھر انٹیریئر پنجاب کا رخ کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ رہائی موومنٹ پہ کام ہو رہا ہے, ممبرشپ نوجوانوں کی ہو رہی ہے. پورے پاکستان سے لاکھوں نوجوان اس کا حصہ بنیں گے. اس وقت مرکزی قیادت اور صوبائی قیادت سب جوڑ کے بیٹھی ہوئی ہے اور ایک سوچ ڈیولپ ہو گئی ہے, ہو رہی ہے کہ اس بار جو بھی ہو وہ نتیجہ خیز ہونا چاہیے. ہمارا ورکر بھی یہی چاہتا ہے اور عام پاکستانی جو عمران خان صاحب کی رہائی چاہتا ہے ان کی تعداد 90% ہے. 90% لوگوں کا لیڈر عمران خان ہے. تو تمام لوگ اس بات پہ ایگری کرتے ہیں کہ جو بھی ہو نتیجہ خیز ہو. اس کے لیے بھرپور ایک اور بات بھی کی جاتی ہے, آپ ڈیفینیٹلی نہیں, آپ نے بھی کئی دفعہ یہ بات سنی ہوگی کہ پارٹی کے اندر اختلافات بھی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ سیاسی لوگ جو پارٹی کے لوگ ہیں کچھ اور بات کرتے ہیں, جو وکلاء لوگ ہیں وہ اپنی بات کرتے ہیں, نتیجتاً وہ کہتے ہیں کہ یہ اختلاف کی باعث بنتی ہے. اور دوسرا یہ بھی یہ کنفرم کر دیں, یہ ڈینائی کر دیں, ابھی 1 دن پہلے 2 دن پہلے کی بات ہے کہ کہیں پرائیویٹلی پھر اپنے سلمان اکبر راجہ صاحب نے کوئی استعفیٰ دینے کی بات کی تھی کہ یار میں چھوڑ رہا ہوں, پھر ان کو کہا گیا کہ بھئی نہیں ابھی آپ جاری رکھیں. تو میرا سوال یہ کہ یہ ٹھیک ہے بڑی پارٹی ہونے کے ناطے اختلافات ہو سکتے ہیں, ڈفرینٹ پوائنٹ آف ویو ہو سکتا ہے, لیکن جب اتنی کرٹیکل سٹیج پہ آپ آ جائیں کہ رہائی کرنی ہے, اس دوران بھی اس طرح کی باتیں آئیں تو آپ نہیں سمجھتے کہ پارٹی کو نقصان ہوتا ہے اس کو؟ دیکھیے مجھے یوں لگ رہا ہے کہ آپ نے اس پارٹی کے اختلافات پہ ہی پورا شو کرنا ہے اور آپ کا ایمفسائز ہی پارٹی کے اختلافات پہ ہے. دیکھیے صرف تحریک انصاف میں اختلافات نہیں ہیں, پیپلز پارٹی میں بھی اختلافات ہوتے ہیں, نون لیگ میں بھی گروپنگ ہوتی ہے, اختلافات ہوتے ہیں, تحریک انصاف میں بھی گروپنگ ہے, سب سے بڑی پارٹی ہے, گروپنگ ہے بھی اور اختلافات بھی آپس میں ہو سکتے ہیں. لیکن سلمان اکرم راجہ صاحب نے بڑی ذمہ داری سے جو رول ان کا ہے وہ نبھا رہے ہیں, بڑی محنت سے وہ یہ رول اپنا, آپ نے دیکھا ہوگا کہیں بھی ایکٹیویٹی ہو سلمان اکرم راجہ صاحب وہاں پہ موجود ہوتے ہیں. پھر سارا دن پارٹی کے جو باغ دوڑ ہے وہ ان کے ہاتھ میں ہے. تو ایسی کوئی بات نہیں ہے. نہ ہی سلمان صاحب نے پرائیویٹلی کہیں یہ بات کا ذکر کیا کہ جو بھی سورس آپ کو یہ کنفرم کر رہی ہے میں اس کی تردید کرتا ہوں. ٹھیک ہے شفیع جان صاحب, لاسٹلی مجھے یہ بتا دیجیے گا اب آپ کا اگلا لاہ عمل کیا ہے, واٹس نیکسٹ, ہم کیا دیکھنے جا رہے ہیں؟ یہ جو فورس تشکیل دی گئی ہے, پھر ایک جانب علیمہ خانم جو کہہ رہی ہیں کہ وہ اڈیالہ کی طرف مارچ کریں گی اتنے سارے لوگوں کے ساتھ مل کر, 10,000 کا کچھ کاؤنٹ سامنے آ رہا ہے. تو ان دونوں میں سے آپ کو کیا لگتا ہے جو اسٹریٹ موومنٹ ہے وہ زیادہ آپ کے لیے بینیفیشیل ہوگی, یا یہ ضروری ہے کہ عدالتوں کے ساتھ بیٹھ کر بات کی جائے, انہی سے آپ لوگ جو ہے وہ انصاف لیں اور یہ سارا معاملہ جو ہے اس کو پھر رفع دفع کیا جائے تاکہ پھر جو ایک آپ کا موٹیو ہے وہ تو کم از کم آپ کو مل سکے نا؟ یہ جو علیمہ آپا کی 10,000 لوگوں کی بات ہے, بالکل ہم اس کے ساتھ سٹینڈ کرتے ہیں. ہر عہدیدار کو اب ذمہ داری اٹھانی پڑے گی. اگر ذمہ داری نہیں اٹھا سکتا, وزن نہیں اٹھا سکتا تو وہ ریپلیس بھی ہو جائے گا اور اس کو خود بھی سائیڈ لائن ہونا چاہیے. جہاں تک تحریک کی باتیں ہیں تو بات بڑی واضح ہے کہ آپ دیکھیں گے کہ جو ہم ادھر اس وقت جو پلاننگ ہو رہی ہے, جو پلان ہم کر رہے ہیں, غلطی کی گنجائش ہمارے پاس بھی نہیں ہے. تو اس کے لیے بھرپور پلاننگ ہو رہی ہے. جو بھی چیز فائنل کی جائے گی, اسلام آباد مارچ ہو, پنڈی کی طرف آنا ہوا, 26 نمبر پہ بیٹھنا ہوا, یا پھر فیض آباد پہ بیٹھنا ہوا, یا خیبر پختونخوا کی سرحدوں کی بات ہوئی, جو بھی پلان دیا جائے گا خیبر پختونخوا سے آفریدی صاحب لیڈ کریں گے اور جو ہماری رہائی فورس ہے وہ صف اول میں آپ کو نظر آئے گی. ٹھیک ہے شفیع اللہ جان صاحب, بہت شکریہ پروگرام کے لیے وقت نکالنے کے لیے. بڑا اہم معاملہ ڈسکس ہو رہا تھا, پی ٹی آئی کی سیاست کہاں جائے گی, کیا رخ اختیار کرے گی, کیا مزید اسٹانس سے عملی کیا ہو سکتی ہے, اس پر بات کر رہے تھے. اس کے علاوہ احتشام الحق صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود تھے, دونوں کا بہت شکریہ. اور ناظرین اب آخر میں کچھ تحقیقاتی خبریں شامل کرتے ہیں. محبوب کے حسن کی تعریف ہو یا کائنات کے بارے میں سائنس کی تحقیق, دونوں کا ذکر چاند کے بغیر ادھورا سا لگتا ہے. آج ایک مرتبہ پھر انسان نے اسی داستان میں نیا باب رقم کیا ہے اور امریکی خلائی تحقیقاتی ادارے ناسا نے تاریخ کا دروازہ ایک بار پھر سے کھول دیا ہے.
आर्टेमिस 2 मिशन के तहत इंसान दोबारा चांद के सफर पर रवाना हुआ है। फ्लोरिडा के कैनेडी स्पेस सेंटर से उठने वाला देव हैकल रॉकेट सिर्फ एक परवाज नहीं बल्कि इंसान के ख्वाबों की उड़ान करार दिया जा रहा है। 32 मंजिला रॉकेट की गरजती उड़ान ने जमीन को हिला दिया है और देखने वालों के दिलों को भी। 7 लाख गैलन से ज्यादा ईंधन के साथ ये सफर साइंसी महारत का मुंह बोलता सबूत है। हर तकनीकी मरहला कामयाबी से मुकम्मल हुआ, जैसे कायनात खुद रास्ता दे रही हो। 50 बरस के बाद ज़मीन के निचले मदार से बाहर का ये सफ़र इंसान की जुर्रत, तरक्की और खला को जानने की जस्तजू का नया इम्तिहान है। 4 खलाबाज हैं, जिनमें रेड वाइजमैन हैं, विक्टर ग्लोर हैं, क्रिस्टीना हैं और जेरेमी हैंसन शामिल हैं। एक तारीखी जिम्मेदारी निभा रहे हैं वो। 10 रोज़ा इस मिशन में वो चांद के गिर्द चक्कर लगाकर वापस लौटेंगे, मगर ये वापसी सिर्फ ज़मीन पर नहीं, तारीख में भी होगी। खला से रेड वाइजमैन की आवाज़ गूंजती है कि हम एक खूबसूरत चांद को देख रहे हैं और उसी की जानिब बढ़ते चले जा रहे हैं। ये सिर्फ एक मिशन नहीं बल्कि आने वाले बड़े मंसूबों की बुनियाद साबित होगा। ये सफ़र इंसान को फिर चांद पर ले जाने और आगे शायद मरीख तक पहुंचने का नुक्ता आगाज़ भी हो सकता है। नाजरीन, दुनिया की नज़रें जैसे चांद को देखती हैं, बिल्कुल ऐसे ही इस सफ़र पर भी जमी हुई हैं। हर लम्हा एक नई तारीख लिख रहा है। ये कामयाबी साइंस की ताकत और इंसान के अज़म का ऐलान है। कायनात की वसतों में छुपे राजों को जानने की तरफ एक और कदम है। देखिए इस कदम से क्या नए राज आश्कार होते हैं। अभी तक के लिए बस इतना ही। प्रोग्राम का वक्त इख्तिताम को पहुंचा है नाज़रीन। इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में दोबारा हाजिर होंगे। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।